अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। 5 अक्टूबर का दिन ढल चुका है। इस वक्त इस्लामाबाद में शदीद गरज चमक के साथ बारिश हो रही है। ये तो गरज चमक के साथ बारिश हो रही है, लेकिन जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। ये बात शायद पीटीआई के लिए कही गई थी या फिर अली अमीन गंडापुर के लिए कही गई थी, जो इस वक्त अपने कारकुनों को इस्लामाबाद में बेयारो मददगार छोड़ के उन पे शेलिंग हो रही है या उनके लिए जो मुश्किल सूरत हाल है। लीडरलेस पीटीआई के लोग जो इस्लामाबाद जिनको लाया गया, अली अमीन गंडापुर पेशावर वापस जा रहे हैं। मोटरवे से आ रहे थे और क्या क्या तकरीरें, क्या क्या बयानात, क्या कर देंगे और क्या होगा, गोली की ज़बान से बात करेंगे। असला साथ लेके आ रहे थे, तैयारियां पूरी दिखाई हुई थी। अचानक पता लगता है कि इस्लामाबाद में जब एंटर होता है उनका एक काफिला, तो कुछ 26 नंबर चुंगी पे एक सूरत हाल बनती है। और चूंकि फौज की तैनाती हो चुकी थी, और जब से फौज की तैनाती कल से हुई थी केपीके में भी और इस्लामाबाद में भी, तो कुछ हमें इशारे मिलना शुरू हो गए थे कि मामलात इनके वो वाले नहीं रहे सारी बातें। फिर यहाँ देखा कि अचानक नमूदार होते हैं, यहाँ आते हैं या लाए जाते हैं या लाया जाता है या उनको रास्ता दिया जाता है। अब ये तो सूरत हाल बाद में वाजे होगी। थोड़ी देर के लिए अपनी अपीयरेंस दिखाते हैं ब्लू एरिया में और साथ ही खैबर पख्तूनख्वा हाउस में चले जाते हैं। वहां अपनी पार्टी के लीडर्स के साथ भी मुलाकातें करते हैं और फिर खबरें आती हैं कि जी गिरफ्तार कर लिया गया, जो बाद में गलत साबित होती हैं। और फिर अब जनाब ये है कि पेशावर वापस। हाँ, कानून नाफज करने वाले इदारे, इंतजामिया, इनके पास जो दफा 144 के तहत भी इख्तियारात मौजूद हैं कि इस तरह का जो हमला करने के लिए या नापसंदीदा अनासर या एक इंतशारी जो ग्रोह तसादम को हवा देने वाला ऐसी शख्सियत, उनको अब सूबा बदर, जिला बदर या उनको वापस भेज दिया जाता है। सूरत हाल कुछ ऐसी ही है पेशावर के लिए। वो रहा असल बात क्या है इसमें कि डी चौक में इस्लामाबाद में फौज के साथ हमें पीटीआई के जो कारकुन हैं, जो इनके साथ आए थे और उस वक्त बड़े उनको इश्तियाल दिला के कि हमला करने जा रहे हैं, पता नहीं क्या फतह करने जा रहे हैं, फसाद बर्पा करने जा रहे हैं, फौज को सामने देखते ही उनके रवैये बदल गए। ये एक अच्छा साइन है। इसका मतलब ये है कि एक कल्ट और ये जो इनको ज़ोंबीज कहा जाता है, उनमें अभी भी शायद सोचो बचार या सोचने समझने की थोड़ी सी रमक है कि उनको समझ आ गई कि ये तो हम गलत कर रहे हैं। उनको समझ कैसे आई? उनको समझ पीटीआई की लीडरशिप ने दी है। आपको कोई एमएनए नजर आया? कोई पीटीआई के जो बड़े बड़े नाम हैं वो नजर आए ये शेलिंग खाते सड़कों पे और सारा? और जो जिन्होंने गिरफ्तारियां दी, इमरान खान की बहनें, वो तो सारा सिस्टम शुरू होने से पहले सरे शाम ही कल 4-5 बजे एक फरमाइशी किस्म की गिरफ्तारियां करके जनाब साइड पे हो लिए। मासूम केपीके के अवाम लोगों को वर्गला के, उनको साथ मिला के, पता नहीं उनको क्या किस तरह उनकी जेहन साजी की गई है। खैर पता तो है किस तरह की गई है। उनको यहां ला के छोड़ दिया बेयारो मददगार, और फिर उनको शायद समझ आ गई फौज के साथ बड़ा अच्छा जो फौजी जवान है कि आपस में पानी भी पिला रहे हैं, खाना भी दे रहे हैं, ऊपर से फिर बारिश भी हो गई, सारी बात है, मुश्किल सूरत हाल, शेलिंग, पथराव, सारा कुछ। तो ये मंजर एक और है। अब ये लीडरलेस आपने बना दिया इस मुल्क में एक कारकुनों को और एक पूरे सूबे के अवाम और बाकी सारे। तो पीटीआई वालों लीडरशिप तो दो, लीडरशिप का मुजाहरा तो करो। आप चूंकि आप का एजेंडा फसाद है, इंतशार है, और वो नाकाम हुआ, आपको अंदाजा ही नहीं था कि रियासत और इस तरह रिएक्ट करेगी। ये कोई छोटा काम नहीं था। फौज की जो डिप्लॉयमेंट है आर्टिकल 245 के तहत यकीनन पहले भी माजी में होती रही है, लेकिन इस तरह, और उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा में भी, और जो ये पूरा एक ग्रोह टोला जो आ रहा था इसके अकब में भी फौज आ गई। उन्हें पता था कि अब भी गुंजाइश, मैसेज मिल गया था कि मैसेज बड़ा वाजे है, इंतशार फसाद की इजाजत नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान का जो सिस्टम है, यहां जो इस वक्त हो रहा है इजलास एससीओ का, कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। फिर ये टाइमिंग देखें ना कितनी अहम है। ये टाइमिंग तो खुद एक सवाल पैदा करती है। अब चूंकि ये मामला तो वाइंड अप हो गया, इस बारिश ने धुल धुला दिया सब कुछ, अब तो दोबारा बैठ के सोचने की जरूरत है कि आइंदा ये चीजें ना हो।
اور اگر ہوں تو ان کو پھر اس نہج پہ نہ پہنچنے دیا جائے کہ پورا جو ایک صوبے کا اور پورے اسلام آباد راولپنڈی کا جو روزمرہ کے معمولات ہیں وہ متاثر ہو جائیں اور اس طرح لوگوں کو تنگی ہو، سڑکیں بلاک ہوں، شیلنگ ہو، اور ادارے، قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں ان کو اس انتہائی اقدام پہ آنا پڑے کہ جو مظاہرین ہیں ان کو سبق سکھانے کے لیے. تو جناب یہ اب سوچنے کی ضرورت ہے. یہ معاملہ تو یہ والا حملہ بھی ٹھس ہو گیا. علی امین گنڈا پور کا ایک سوال اب موجود ہے کہ بھائی آپ نے جو کرنا چاہا تھا آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے گنڈا پور صاحب کہ آپ کو استعمال کیا جا رہا ہے. اڈیالہ سے عمران خان آپ کو استعمال کر رہا ہے. اگر استعمال نہیں کر رہا ہوتا تو آپ کو اکیلا نہ چھوڑتا، اور پھر آپ اکیلا نہ چھوڑتے اپنے کارکنوں کو بیچ منجدار میں. کدھر عمر ایوب، کدھر بیرسٹر گوہر، کدھر اعظم سواتی، باقی سارے لیڈر کدھر؟ بڑے بڑے نام سوشل میڈیا دیکھیں بھرا پڑا ہے آپ کے رہنماؤں کے اشتعالی پیغامات سے. عملاً کدھر ہیں؟ اس لیے کہ ان کو پتا ہے کہ اس کا خمیازہ کیا بھگتنا انہیں پڑ سکتا ہے. سائیڈ پہ ہو لیے آپ لوگوں کو پھنسا کے. تو جناب ہمارے پاس خبر یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور نے اپنی پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کو سخت میسج دیا ہے. انہیں کہا ہے کہ بھائی جان مجھے پتا ہے آپ نے مجھے پھنسا دیا ہے، تو میں بھی پھر اب وہ عمل کرنے جا رہا ہوں کہ آپ لوگوں کو اب اپنے بلوں سے نکلنا پڑے گا. میں جا رہا ہوں پشاور واپس، بھلے اس کو لے جایا گیا ہوگا یا جو بھی مرضی اس کی بھی شامل ہوگی. تو کیا اب علی امین گنڈا پور نے اپنے باقی جو لیڈر، اور عمران خان کو بھی یہی پیغام پہنچایا ہوگا کہ حضور میرا کیا قصور اکیلے کا، سارا ملبہ مجھ اکیلے پہ، میری ذات پہ، حکومت بھی میری جائے گی، بھگتوں گا بھی میں، باقی پارٹی کدھر ہے، باقی لوگ کدھر ہیں؟ اور یہ جو پورے پنجاب سے صوبے سے لوگ آنے تھے، پی ٹی آئی کے کارکن ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں جنہوں نے ہمارا یہاں پہ ویلکم کرنا تھا، وہ کدھر ہیں؟ کوئی نکلا کیوں نہیں؟ صرف میں ہی کے پی کے وسائل استعمال کر کے اپنے لوگوں کو لے کے یہاں پہ آؤں، اس کا کتنا منفی ایک عمل پڑتا ہے، اور اس کی پوری سارا ملبہ اس کے اوپر آتا ہے. تو علی امین گنڈا پور کو بھی سمجھ آ جانی چاہیے، اور خیبر پختونخوا کے جو عوام کو، کارکنوں کو، جن کو اشتعال دلا کے بہلا پھسلا کر استعمال کر کے اس طرح لے کے آیا جاتا ہے، ان کو بھی اب سمجھنا چاہیے، ان کی آنکھیں کھل جانی چاہیے. یہ ہوتا ہے اینڈ، یہ ہوتا ہے آپ کی جو جد و جہد کا جس کو آپ کہتے ہیں، یہ ہے ہی انتشار، یہ فساد. اس کے پیچھے کوئی ایجنڈا ہے، اس کے پیچھے ایک ہی سوچ ہے کہ بھائی اتنا پریشر ڈالو اس ملک پہ، ریاست پہ اتنا تنگ کرو، اتنے حالات خراب کرو کہ ریاست مجبور ہو جائے آپ لوگوں کی بلیک میلنگ کے آگے، آپ لوگوں سے بات کرے، آپ لوگوں کو کوئی ریلیف مل جائے جو عدالتوں سے آپ کو نہیں مل رہا. تو جناب آپ لوگوں کو استعمال کیا جاتا ہے، اب تو آپ استعمال ہو گئے، دوبارہ نہیں ہونا چاہیے. آپ کو سمجھ آنی چاہیے. یہ بیٹھ کے سوچیں پوائنٹس جو میں یہ بات کر رہا ہوں، اس ساری چیزوں کو، اس نقطے کو بھی سوچیں کہ یہ ٹائمنگ کیوں چوز کی گئی عمران خان کی طرف سے اور جو باقی انتشاری گروپ ہے آپ کی پارٹی کے اندر. کیونکہ انہیں پتا تھا کہ ریاست مجبور ہوگی، ایس سی او کے حوالے سے اتنا بڑا کام ہے، وہ شاید بات کرنے پہ مجبور ہو جاتی، لیکن اس دفعہ پھر یہی فیصلہ کیا گیا کہ بات نہیں ہوگی تو گھٹنے ٹیکنے والی یا کوئی ریلیف یا کوئی ڈھیل یا کوئی ڈیل نہیں ہوگا. یہ سارا سینیریو تو شکر الحمدللہ یہ ایک دفعہ پھر ناکام ہوئے ہیں. علی امین گنڈا پور واپس پشاور پہنچ چکا ہے. باقی پی ٹی آئی کے سارا انتشاری گروہ، لیڈر سب چھپے چھپائے ہیں. کارکن، عوام جن کو ورگلا کے لایا گیا تھا، جن کو استعمال کر کے، وہ فوج کے ساتھ. یہ عمران خان کے، علی امین گنڈا پور کے، پی ٹی آئی کے جو انتشاری گروپ ہے، ان کے دلوں پہ نشتر چل رہے ہوں گے یہ مناظر دیکھ کے کہ فوج کے ساتھ جن لوگوں کو یہ لڑوانے لے کے آئے تھے وہ نہیں لڑے اور نہ لڑیں گے اور نہ یہ وقت آئے گا. ہاں جو انتشاری ہوگا، فسادی ہوگا، اس کو آپ لڑائی نہیں کہیں گے، اس میں فوج، قانون نافذ کرنے والے ادارے سب ان کو سبق سکھائیں گے، قانون آئین پڑھائیں گے، اس کے مطابق عمل کریں گے. تو جناب یہ معاملہ طے ہو چکا ہے اور سوال ابھی کچھ موجود ہیں.
میں جان بوجھ کے جو علی امین گنڈاپور کی جو باقی اندرونی خبریں ہیں میرے پاس آئی ہیں، مجھے پتا ہے کہ کیا ہوا ہے، اڈیالہ میں جو میسیجنگ اس کی ہوئی ہے اور باقی سارے معاملات سب مجھے پتا ہے، لیکن وسیع تر قومی مفاد میں ابھی ان کا ذکر نہیں کر رہا، لیکن یہ چیزیں سامنے آئیں گی، اور جب یہ آئیں گی تو ان کو پھر کہیں منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی۔ اڈیالہ والے کو، گنڈاپور کو، انتشاری پی ٹی آئی کے لیڈروں کو، ہمارے کچھ جرنلسٹ صحافی اس کوریج کے دوران زخمی ہوئے، بہت دلیری سے، بہادری سے انہوں نے اپنی ذمہ داری صحافتی جو ہے وہ کی ہیں، میڈیا پہ تمام جو لوگ ہیں، ہاں یوٹیوبرز کا ایک گروہ، ان کی چیخیں اب آنے والے دنوں میں اور بلند ہوں گی، ہوتی رہیں۔ تو جناب انشاءاللہ ایس سی او کا اجلاس پوری آب و تاب کے ساتھ ہوگا، ایجنڈا ناکام ہو گیا، پلاننگ فیل ہو گئی، جے شنکر سے جو مدد مانگی تھی وہ بھی بڑھ گئی، اور پاکستان ایک بہترین قسم کا جو ایونٹ ہے اس کی میزبانی کرنے جا رہا ہے۔ یہ پاکستان کو آگے لے جانے کے لیے، پاکستان کی تعمیر و ترقی کے لیے، پاکستان کو دنیا سے جوڑنے کے لیے یہ بہت اہم ہے۔ جو عمران خان کے دور میں ہم سفارتی تنہائی کا شکار ہو چکے تھے، آج وہ ہم واپس دنیا کے ساتھ جڑ چکے ہیں، اس میں موجودہ حکومت، وزیر اعظم، اسٹیبلشمنٹ، سب کا رول ہے، اور سب کو اس کا خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔